السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم أستاذ رمضان آیا سنانے کے دیکھیں ہمارے اپنوں میں یہاں پر علی بھائی تھے جان بھائی تھے کتنے لوگ پچھلے سال ہم لوگ رمضان صاحب کیے پھر آئندہ رمضان ہم کو ملے گا نہیں ملے گا یہ کسی کو بھی پتا نہیں اس کے جو فوائد ہیں رمضان کا جو اثر ہے کم سے کم اپنے بھائیوں کو چھوٹے ہو یا بڑے خواتین کی آواز سن رہے ہیں سلام کے بارے میں بہت تنازع رہتے ہیں انہیں سلام نہیں کرا میرے کو انہیں سلام نہیں کرے میرے کو سلام کو عام طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور غریب کو اور ساتھی کو پڑوسیوں کو کھانا کھلانا چاہیے ہمارا یہ رمضان ہم نے یہ کم از کم تبدیلی لائے کہ اپنا پڑوسی ہم نے سب پوچھ رہے ہیں یاد رکھیے وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا جس کا پڑوسی سے ناراض ہے اتنا بڑا مہینہ جس کے لیے صحابہ کرام بڑے بڑے بزرگان دین دعا کرتے تھے اللہ ہمارے کو رمضان دے اللہ کے لیے آپ تمام سے التجا ہے گزارش ہے اپنے آپ کو تبدیلی لائے اللہ کی اپنے پڑوسیوں کے ساتھ ان کا حقوق کا خیال رکھیں اور سلام کا عام کریں اللہ کے لیے ان شاء اللہ عہد کیجیے کہ ہمارے پاس ہمیں جو قبر ہے جو اللہ ہمارے لیے جو چیزیں شیطان کی طرف سے ہوئی اللہ ہم سے وہ دور کر دے اور خواتین سے بھی میری گزارش ہے کہ سلام نہیں کری میرے کو لہٰذا میں بات نہیں کرتی ایسا نہیں ہونا چاہیے ہم نے بھی ہم چھوٹوں کو بھی سلام کر لیتے جائیں سلام کا عام کرنا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو عام کریں گے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ